देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। महंगाई, वर्ल्ड कप, सर्द या गर्म इलेक्शन और माइनस या प्लस, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। क्रिकेट का वर्ल्ड कप भारत में जारी है। इस वर्ल्ड कप में खेला गया अहम तरीन मैच पाकिस्तान और भारत के दरमियान कुछ देर पहले ही इख्तिताम को पहुंचा है। इस मैच में पाकिस्तान की टीम भारत को हराने में नाकाम रही। उम्मीद थी कि टीम पाकिस्तान वर्ल्ड कप में भारत से हारने की तारीख बदल देगी, लेकिन इसके लिए शायद अभी मजीद इंतजार बाकी है, क्योंकि हमारे खेल में सियासत ही सियासत है और सियासत यहाँ एक खेल है। वैसे अगर क्रिकेट का वर्ल्ड कप भारत में जारी है तो दूसरा वर्ल्ड कप पाकिस्तान में भी हो रहा है, और ये वर्ल्ड कप आम आदमी और महंगाई के दरमियान है। क्रिकेट के वर्ल्ड कप को शुरू हुए अभी सिर्फ 1.5 हफ्ता ही हुआ है, लेकिन पाकिस्तान में ये महंगाई का वर्ल्ड कप 2 सालों से मुसलसल जारी है, जिसमें महंगाई आम आदमी को मुसलसल शिकस्त से दो चार कर रही है। भारत में जारी वर्ल्ड कप में टीमों के दरमियान हार के साथ साथ जीत का सिलसिला भी जारी है, लेकिन महंगाई के इस वर्ल्ड कप में जीत सिर्फ महंगाई के हिस्से में ही आ रही है और हार सिर्फ आम आदमी का मुकद्दर बन रही है। भारत में जारी वर्ल्ड कप के मैचेस में कहीं बल्लेबाज कामयाब हो रहे हैं तो कहीं बॉलर्स का दाव काम आ रहा है, लेकिन पाकिस्तान में इस महंगाई वर्ल्ड कप के तमाम मैचेस ही एक तरफा हैं, जिसमें सिर्फ महंगाई के वार ही चल रहे हैं और कामयाब भी हो रहे हैं। क्रिकेट वर्ल्ड कप में बल्लेबाज चौके छक्के लगा रहे हैं और जहां बॉलर्स का जोर चलता है वो भी बाउंसर्स मारकर बदला चुका रहे हैं, लेकिन महंगाई वर्ल्ड कप में चौके छक्के लगाना और बाउंसर्स मारने वाले दोनों ही काम ये महंगाई कर रही है। एक तरफ महंगाई के चौके छक्के आम आदमी की कमर तोड़ रहे हैं तो दूसरी तरफ इसी महंगाई के बाउंसर्स अवाम का सर फोड़ रहे हैं। भारत में जारी वर्ल्ड कप में तो अगर कोई सेंचुरी स्कोर कर ले तो खुशी से निहाल हो जाता है, लेकिन पाकिस्तान में जारी महंगाई वर्ल्ड कप में सेंचुरी तो आम सी बात हो गई है। यहाँ 20-30 रुपए किलो मिलने वाली सब्जी भी कब की सेंचुरी बना चुकी है और आलू प्याज तो सेंचुरी से नीचे देखना भी गवारा नहीं करते। महंगाई वर्ल्ड कप में आटा कप की सेंचुरी बना चुका है और नॉट आउट है। यहाँ चीनी की सेंचुरी कब की मुकम्मल हो चुकी, बल्कि चीनी तो डबल सेंचुरी को हाथ लगाकर वापस आई है। बिजली के 1 यूनिट की सेंचुरी की तरफ मुसलसल दौड़ जारी है। भारत में जारी वर्ल्ड कप में डबल सेंचुरी बनाना किसी भी खिलाड़ी का ख्वाब हो सकता है, लेकिन जनाब पाकिस्तान में जारी महंगाई वर्ल्ड कप में तो डबल सेंचुरी की कोई औकात ही नहीं रही। यहाँ तो ट्रिपल सेंचुरी का रिवाज चल रहा है। यहाँ पेट्रोल ट्रिपल सेंचुरी कर चुका है और अभी तक नॉट आउट है। गैस ट्रिपल सेंचुरी कर चुकी है और घी ने तो सबको पिछाड़ कर रख दिया है। महंगाई वर्ल्ड कप का मैन ऑफ द मैच अगर घी को करार दिया जाए तो इसमें कुछ भी गलत नहीं होगा, क्योंकि घी 600 बना चुका है और किसी भी तरह आउट होता दिखाई नहीं दे रहा। भारत में जारी वर्ल्ड कप में तो स्टेडियम में तमाशाई टिकट लेकर अपने पैसे खर्च करके मैच देखने आते हैं ना, लेकिन पाकिस्तान में निगरान हुकूमत अवाम के पैसे और वसाइल न सिर्फ अपने दौरों और मराद पे खर्च कर रही है, बल्कि महंगाई को नॉकआउट करने के बजाय खामोश तमाशाई बनी हुई है और महंगाई की तरफ से अवाम के खिलाफ ही मैच खेलती नजर आ रही है। खैर, भारत में जारी क्रिकेट वर्ल्ड कप तो 1 माह में ख़त्म हो जाएगा, लेकिन क्या पाकिस्तान में जारी महंगाई का ये वर्ल्ड कप कभी ख़त्म हो सकेगा? आज के प्रोग्राम में इस पे भी बात करेंगे और आज प्रोग्राम में दीगर इश्यूज को भी शामिल करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है JUIF से मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोमन साहब ने ज्वाइन किया है और PMLN से हमारे साथ मौजूद हैं राना एहसान अफजल साहब। अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, पूरा मुल्क इस वक्त इलेक्शन के इंतज़ार में है। पहले ही कहा जा रहा है कि बड़े हीले बहाने करके इलेक्शन डिले कर दिया गया है। अब आप लोग एक और नया मसला लेकर सर मैदान में आ गए हैं। मौलाना फजल रहमान साहब ये कहते हैं कि जनवरी में शदीद सर्दी और बाज़ मकामात पे बाज़ इलाकों में बर्फ़बारी की वजह से इलेक्शन तो मुमकिन ही नहीं है, तो आप ऐसा क्यों समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें ना, हमारी पूरी बात तो नहीं सुनी की। हम तो 90 दिन के हक में जी। जब आप 90 दिन में नहीं जाती और आप जाते हैं 91 में तो ये खिलाफ आइन हो गया। ठीक। जब ये खिलाफ आइन आ गया तो थोड़ा सा उस कानून को भी शामिल करो 10-15 दिनों के अंदर जिनका वोट डालना मुश्किल है। ठीक। ये जो बर्फानी इलाके हैं ना, ये लोग अपनी जगह छोड़ देते हैं, ये नीचे आ जाते हैं गर्म इलाकों में। इन लोगों को फिर वहाँ के लिए जाना मुश्किल होता है जी। तो ये ऐसा होगा कि ये लोग अपना वोट टर्न आउट बहुत ज़्यादा कम होगा। ठीक। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये कि सिक्योरिटी भी तो चाहिए ना। देखें ना, हमारे एक जलसे पर हमला हुआ और 55 लाशें उठाई जी, 135 लोग जख्मी हुए। यहाँ हमारा असर है
KP में, बलूचिस्तान में हमारे रहनुमा हाफिज अहमदुल्ला साहब पे जी हमला, बिल्कुल, तो वहाँ भी असर है। जब हम कैंपेन ही नहीं कर सकेंगे तो उस इलेक्शन में क्या फ़ायदा? आप दो बातें, 2013 में से ज़्यादा दहशतगर्दी थी लेकिन कैंपेनिंग भी उस वक्त में की गई, लेकिन अगर दीनी एतबार से आप देखें तो -10 में भी लोग नमाजें भी पढ़ते हैं और रोज़े भी रखते हैं। दुनियावी एतबार से भी अगर देख लें तो दुनिया में जो सख्त तरीन ममालिक होते हैं वहाँ भी कारोबार ज़िंदगी जारी रहता है। और अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ, मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब, तो ये गिलगित बल्तिस्तान में नवंबर 2020 में इलेक्शंस हुए थे सर, और वहाँ पे उस वक्त शदीद सर्दी थी और बर्फबारी भी हो रही थी, लेकिन लोग तो निकले, इलेक्शंस हुए, वोट भी डाला। नवंबर पे आ जाओ ना। कहाँ पे आए? नवंबर पे आ जाओ। तो नवंबर ही का तो कह रही हूँ, तो हम नवंबर मान रहे थी उस वक्त में 2020 में। मैं कहता हूँ नवंबर तो मान रहे हैं, नवंबर का मौसम ठीक है। वो क्या बात है कि नवंबर को हिलाया गया और 91 सेकंड में किया? हम ये सवाल कर रहे हैं, लोग हमारे सवाल को समझते नहीं। आप खुद ही कहते हैं कि मर्दमशुमारी और हल्का बंदियां नहीं होनी चाहिए थी। बिलफर्ज तकदीर में ये कहते नवंबर पे आ जाओ, कोई एतराज नहीं। यही बिलावल कह रहा है, यही बिलावल भुट्टो कह रहे हैं, यही हम कह रहे हैं। जब आप नवंबर को हिलाएंगे तो फिर आपने मेरे कारण जिनकी मैं नुमाइंदगी करता हूँ उनका भी ख्याल करना पड़ेगा। वो भी पाकिस्तान के कोना है, वो भी ये लोग हैं, उनको भी हक हासिल है कि अपना वोट पोल करें और कोई शक व शुबा न हो इलेक्शन पर। इसमें क्या का बात, 10-15 दिनों की बात है ना। बात इसमें ये है कि वो जो निगरान वजीर आजम है ना काकड़ साहब, वो कह रहे हैं कि मैं मौलाना साहब की बात से इतफाक नहीं करता, मैं जनवरी पे इलेक्शन पे मुतमईन हूँ, मौलाना साहब ने इलेक्शन का फैसला नहीं करना। फिर आपने बात की जो बाकी पार्टियों की भी, तो नून लीग को भी कोई एतराज नहीं है जनवरी में इलेक्शन होने पे। पीपल्स पार्टी कह रही है जनवरी में इलेक्शन नहीं हुए तो सड़कों पर आ जाएंगे। तो सवाल ये है कि जो खदशात इस वक्त आप लोगों को हैं, जब वो इलेक्शन कराने वालों को और जो बड़ी पोलिटिकल पार्टीज या बड़े स्टेक होल्डर्स हैं उनको नहीं है, तो मौलाना फजल रहमान साहब को क्यों है? हमने किसी को गले से तो नहीं दबाया ना, हमने तो बात ही की है ना। अब निगरान वज़ीर आज़म हमारी बात नहीं मानते हैं, न माने, यानी हमने एक हक अदा कर दिया, उन लोगों की नुमाइंदगी कर ली। ठीक, अब बिलफर्ज वो तकदीर नहीं जी हम इलेक्शन जनवरी में करते हैं, हम तो नहीं रोक सकते। इबहाम पैदा हो जाता है ना मुल्क में, वैसे इतनी गैर यकीनी सूरत हाल है। इबहाम तो तब पैदा होता कि हम कहते इलेक्शन चाहिए नहीं, इलेक्शन चाहिए, लेकिन आपने जिस चीज को जरूरी समझकर इस 90 को 91 कर दिया है, हम किस इसको बानवे कर। और आप ये भी कहते हैं कि इलेक्शंस में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, खासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी बात कर रही हूँ, उसको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलना चाहिए, बराबरी का हक सबको मिलना चाहिए। मौलाना फजल रहमान साहब का बयान है कि भाई मैं नजरियाती मुखालिफ हूँ इमरान खान का, मेरे हाथ खुले हुए हैं, उसके हाथ बंधे हुए हैं, ये ठीक नहीं है। और कहा मैं किसी सियासी जमात कार और सियासी लीडर के लिए जेल मुनासिब मैं इस पे जरा बात करना चाह रही हूँ आपसे तफसील से, लेकिन ये तो आप मानते हैं कि इमरान खान के हाथ बंधे हुए हैं इस वक्त में? जो जेल में है ना, हाथ जेल में है ना, ठीक है। पार्टी के हाथ भी बंधे हुए हैं? नहीं, मुझे ये नहीं लगता। 9 मई का वाकया है, यानी उसका कोई ना कोई तो हल निकलेगा, लेकिन 12 हम उसूली मौक़िफ़ है आपका। उसूली मौक़िफ़ हमारा ये है कि किसी सियासतदान को जेल में नहीं होना चाहिए। ठीक है। डॉक्टर मोहम्मद साहब, पहले जरा इलेक्शन पे बात कर लेना कि इलेक्शन कमीशन ने आपको पता है कि मुबहम अंदाज में ही जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन की तारीख तो दे दी है। अब जो JUIF का खदशा है वो कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के जो कुछ एरियाज हैं वहाँ पे शदीद सर्दी और बर्फबारी की वजह से इलेक्शन नहीं हो सकता। तो क्या आप इनकी इस बात से इत्तेफाक करते हैं कि आपकी जमात को भी ये कोई सर्दी और गर्मी का इशू है, या आप कहते हैं कि बस इलेक्शंस करवा दो, इलेक्शंस हो जाने चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो क्या मिसरा है, गुफ्तार के गाजी बन तो गए, किरदार के गाजी बन न सके। ठीक है, ये मैं इसलिए ये मिसरा पढ़ रहा हूँ कि मौलाना साहब और उनकी जो पार्टी है, अगर आप इनके बयानात पिछले 8 महीने 9 महीने के देख लें जी, तो जनवरी फरवरी मार्च में ये कुछ और कहते थे, आइन की ये बात ही नहीं करते थे जी, आइन के टोटली खिलाफ करते थे। अच्छा, मसलन क्या, जरा उनको याद भी दिला दें, फिर मौलाना साहब जवाब देंगे ना। उसमें ये थे कि वो कहते थे कि ये जो 2 प्रोविंसेस में जो इलेक्शन होने थे उनको नहीं होने चाहिए थे। हालांकि जिसका मतलब मौलाना साहब की एक छेड़ होती थी कि 73 के आइन का हमेशा रेफरेंस देते थे। 73 के आइन में ये था कि जो भी असेंबली हो, चाहे नेशनल हो चाहे प्रोविंशियल हो, अगर डिसॉल्व हो जाए, कहीं नहीं लिखा कि सारे मुल्क में एक साथ
انتخابات ہوں گے. جو اسمبلی پہلے ڈیزالو ہو جاتی ہے وہاں پہ پہلے انتخاب, یہ آئین کہتا ہے. یہ آرٹیکل 55 کا حوالہ دیتے ہیں, وہ بھی آئین ہی کہتا ہے نا کہ اگر مردم شماری ہوئی تو حلقہ بندیاں بھی ہونا چاہیے. ایک منٹ, اس وقت تو کچھ نہیں ہوا تھا نا, وہ تو پہلے کی بات تھی, اس وقت کر لیتے, وہ تو اس سیشن کے درمیان میں تھا نا, 2023 سے پہلے کی بات تھی نا. آپ اپنے دور میں بھی کر لیتے نا وہ ڈیجیٹل مردم شماری, تو یقین کریں یہ مسئلہ ہی نہیں ہونا تھا. ایک بات یاد رکھیں, جو مردم شماری ہوتی ہے ہر 10 سال بعد ہوتی ہے. 2017 کے بعد یہ 2022 میں شروع ہوئی تھی, یہ 5 سال میں ہوئی تھی, اور 10 سال میں اس لیے کرتے ہوتے ہیں کہ اس میں ایک میجر شفٹ آتا ہے. آپ کو تقریباً 3 سے 4 ملین ہر سال ایڈ ہوتے ہیں. شروع کیوں کی تھی آپ نے جب اعتراضات تھے؟ دیکھیں اس میں وجہ یہ تھی کہ ہمارے یہاں پہ بہت زیادہ لوگ جو ہیں نا وہ مرے ہوئے لوگ اس دن آ کے ووٹ دیتے ہیں, تو ان چیزوں کو بھی ایڈریس کرنا ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں یہ بہت نہیں, مسائل بہت ہیں, رہیں گے. ابھی بھی آپ کو پتا ہے کہ تقریباً 13 ملین ووٹ ایسے ہیں کہ جن کا سمجھ نہیں آ رہی وہ کدھر ہے, کیونکہ اس میں پرابلمز ہو رہی ہے, بعض جگہوں پہ زیادہ ہو رہی ہے, بعض جگہوں پہ کم ہو رہی ہے. یہ بھی ایک اور چیز آ رہی ہے. اچھا اب بات آ جاتی ہے 2024 میں ہو جائیں گے یا کوئی خدشہ ہے کہ ڈیلے ہو سکتے ہیں مزید؟ مولانا صاحب نے کہا کیا تھا, مولانا صاحب نے یہ کہا تھا کہ الیکشنز اگر ڈیلے ہونا چاہتے ہو جائے کیونکہ پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں. جی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ نومبر میں ہو جائے, یا انہوں نے یہ نہیں کہا, انہوں نے 2 چیزیں کہی تھی. ایک, سردی بہت ہے. اچھا یہ وہ لوگ سردی کی بات کرتے ہیں جو کہ زمین کی تپش کو کہتے ہیں کہ ہم اتنا گرم کر دیں گے کہ لوگ اس پہ چل نہیں سکیں گے, وہاں پہ ان کو ٹھنڈ لگتی ہے. ٹھیک ہے نا, مطلب یہ اندر سے اتنے ٹھنڈے, باہر سے بہت گرم بتاتے ہیں, وہ دوسرا تضاد ہے. غلط کہہ رہے ہیں مولانا صاحب, برف باری نہیں ہوتی بعض علاقوں میں, سردی نہیں پڑتی, کیسے نکلیں گے لوگ ووٹ دینے کے لیے, پولنگ کیسے ہوگی؟ کس نے کہا کہ اس علاقوں میں سردیوں کے دوران میں چیزیں ختم ہو جاتی ہیں, کچھ چیزیں وہاں لوگ رہتے نہیں ہیں, کیا ساری کی ساری پاپولیشن علاقوں میں لوگ آ جاتے ہیں؟ ابھی کہا مفتی رفاعت اللہ صاحب, وہاں پہ لوگ رہتے ہیں, سردیوں میں بھی رہتے ہیں, ہر جگہ پہ رہتے ہیں, سردیوں میں بھی رہتے ہیں. وہ ہوتے ہیں یہ لوگ, یا جو ہم جیسے لوگ ہیں وہ وہاں سے بھاگ گئے تو اور بات ہے, لیکن جو وہاں کے اصل رہنے والے ان کا تو رہنا جینا ادھر کے ہے نا. ایگزیکٹلی, جو کہ کہتے ہیں کہ گرمائش ہم اتنی دیں گے لیکن اینڈ میں وہ اتنا گرم نہیں کر سکتے کہ برف پگھلا دے. اچھا آگے بات آ جاتی ہے. اب یہ جو الیکشن کمیشن ہے, مولانا صاحب along with دی پاکستان مسلم لیگ نون وہ اور ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی, ان سارے لوگوں نے مل کے وہ ایکٹ پاس کیے ہیں کہ آپ نے بیلنس آف پاور شفٹ کر دیا ہے, اور ایک ایسے ادارے کو جو کہ ہے آئینی ادارہ لیکن نان الیکٹڈ ٹوٹل ہے, ان کا کوئی حصہ لینے دے, ان کو آپ نے ٹوٹل اختیار دیا تھا کہ جس دن مرضی ڈیسائیڈ کرے الیکشن ہے. ابھی بھی انہوں نے ڈیٹ نہیں دی, صرف ہفتے کا ابھی بھی بتایا, انہوں نے نہیں, ابھی انہوں نے کہا آخری ہفتہ آف جنوری, انہوں نے سال بھی نہیں بتایا ویسے اس میں, انہوں نے کہا آخری ہفتہ جنوری میں ہو جائے گا. اب جب تک وہ ڈیٹ نہیں دیں گے اسکیڈول نہیں دیں گے, لیکن یہ یاد رکھیں آئین 2073 کا آئین جس میں ایک آرٹیکل ہے 224(2), اس میں وہ کہتے ہیں 90 دن کے اندر ہو, لیکن یہ تو ایک چیز ہے نا 90 دن کے اندر ہو, لیکن دوسرا آرٹیکل جو ہے وہ آپ کو 48 کا فائل جو ہے وہ کہتا ہے کہ 90 دن سے آگے جانا ہی نہیں چاہیے. ہاں ٹھیک ہے, خلاف ورزی تو ہوئی, یہ آپ نے آئین کو توڑ دیا ادھر. سر لیکن ایک معاملے پہ JUIF کی آپ کو تعریف تو کرنی چاہیے. مولانا صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان سمیت تمام سیاستدانوں کو جیل سے باہر نکالنا چاہیے, انہیں باہر ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ اگر میرے ہاتھ کھلے ہوئے ہیں اور سیاسی مخالف کے بندھے ہوئے ہیں تو بھائی مزہ نہیں آئے گا پھر الیکشن لڑنے میں. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, ٹھیک ہے, آپ نے ان سے سوال پوچھا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ بندھے ہوئے نہیں ہیں. پاکستان تحریک انصاف ایز اے پارٹی کے ہاتھ, پیر, زبان, آنکھیں, کان سب بندے ہوئے. مولانا صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ کھول دیں, اور آپ میڈیا پہ آ رہے ہیں نا, بات کر رہے ہیں. میری بات سنیں, ایک میں بتا دیتا ہوں, جواب دینے کا. انہوں نے پچھلے الیکشن کیا انگلی پکڑ کر, اب آئیں گے انگلی چھوڑ کر, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. کتنے مقبول ہی پتہ چل جائے گا. جب یہ سامنے ہوں گے تو پھر آپ کو مزہ بھی آئے گا, مزہ بھی آئے گا. یہ کہتے ہیں نا ہم بہت مقبول ہیں, لیکن آپ زیرو مقبول ہیں. الیکشن میں پتہ چل جائے گا کہ آپ کتنے پانی میں. مفتی صاحب اگر آپ کہتے ہیں ہم نے انگلی پکڑی تھی, آپ تو ان کے کندھوں میں بیٹھ کے سہارتے رہے. آپ کی تو آج تک آپ لوگوں نے کوئی, آپ کب حکومت سے باہر رہے ہیں؟ آپ کے دور میں. وہ اس وجہ سے تبھی تو سڑے ہوئے ہیں, نواز شریف کے پہلے دور میں
یہ تھرو آؤٹ دیکھیں جہاں جہاں بے نظیر کے خلاف IGI کس نے بنائی تھی؟ کس نے بنائی تھی؟ بات اگر پوچھ لوں آپ نے انہیں 3.5 سال میں کیوں نہیں رکھا اپنی حکومت میں؟ کیوں نہیں رکھا؟ ہم کیوں رکھیں نہیں رکھا؟ یہ حکومت کا کیا یہ ضروری ہے کہ حکومت میں ہو؟ MQM کو رکھ لیا، ایک منٹ ہے دیکھیں میں ایک بات بتاؤں، حکومت میں تھے، اپوزیشن میں تھے، دوسرے دور حکومت میں ہم اپوزیشن میں تھے، بے نظیر کے پہلے دور حکومت میں ہم، اب جب ہم آپ کے مقابلے اپوزیشن میں آ گئے، بھٹو ذوالفقار علی بھٹو کے مقابلے میں اپوزیشن میں تھے، مولانا مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ آ گئے، تو ہم تو ہیں ہی اپوزیشن کے لوگ ہمیشہ سے۔ اب بالفرض دیکھیں میں پھر کہہ رہا ہوں نا، گفتار کے غازی بن تو گئے، عمران خان کی ڈٹ کر ڈٹ کر مخالفت ہم ہی نہیں کی نا، تو ہمیں تو اپوزیشن دینا چاہیے، ہمیں ایوارڈ دینا چاہیے کہ آپ نے ٹھیک مخالفت۔ رانا احسان صاحب، ذرا اس وقت مسلم لیگ نون جو ہے وہ الیکشن کی تیاریاں کر رہی ہے سر، اور آپ کے سوا یقین کریں یہ جو باقی تمام سیاسی جماعتیں ہیں نا، ان کو کچھ نہ کچھ خدشات ہیں، ان کے کچھ نہ کچھ مسائل ہیں اس حوالے سے، لیکن نون لیگ کو نہ کوئی ڈر ہے، نہ کوئی خوف ہے، نہ کوئی خدشہ ہے، تو پہلے یہ بتائیے کہ یہ معجزہ کیسے ہو گیا؟ نہیں دیکھیں، ایک تو ڈی لیمیٹیشن کی پروسیس جو ہے وہ 30 نومبر کو مکمل ہوگی، تو اس کے بعد فوری بعد یعنی کہ اگلے دن میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن پابند ہوگا کہ وہ الیکشن کا سکیجول اناؤنس کرے۔ اس ٹائم تک ان کے پاس وہ گنجائش ہے کہ انہوں نے ایک ہفتہ اناؤنس کر دیا، ڈیٹ نہیں اناؤنس کی، اور پھر ان کو 60 دنوں کے اندر الیکشن کرانے، تو اس لحاظ سے ہمیں پتہ ہے کہ الیکشن انشاءاللہ جنوری کے اندر یا فروری کے پہلے ہفتے کے اندر ہو جائیں گے۔ سر ایک سیکنڈ، اگر آپ کو اتنا ہی ہے تو کیا مولانا صاحب کی بات سے بھی آپ اتفاق کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جنوری میں الیکشن ہوں گے تو خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے علاقوں میں شدید سردی ہوتی ہے، لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے نہیں نکل سکیں گے۔ یہی بات آپ کے یہاں شاہد خاقان عباسی صاحب بھی سپٹمبر میں کر چکے ہیں۔ دیکھیں یہ تو انتظامیہ جو ڈسٹرکٹ میں جو انتظامیہ ہوتی ہے اس کا الیکشن کمیشن کے ساتھ کا معاملہ ہے کہ وہ انتظامی صورتحال ایسی پیدا کریں کہ اگر کہیں برف باری بھی ہو رہی ہے تو رستے کھلے ہوں اور ووٹ کاسٹنگ ہو جائے۔ ہاں یہاں میں یہ اس چیز سے ضرور ایگری کرتا ہوں کہ یہ جو دہشت گردی دوبارہ سے سر اٹھا رہی ہے اور جو سیکیورٹی سچویشن ہے، اس پہ ایجنسیوں کو، اس پہ آرمڈ فورسز کو، پولیس کو، انٹیلیجنس کو، سب کو قابو کرنا چاہیے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں سر، JUIF پہ بڑے حملے ہیں، حافظ عبداللہ صاحب کو اللہ تعالیٰ نے 2 مرتبہ ان حملوں میں محفوظ رکھا ہے۔ آپ نے ایک بات تو ایگری کی، لیکن رانا احسان صاحب کیا اس بات سے بھی آپ ایگری کرتے ہیں کہ ان الیکشنز میں عمران خان سمیت تمام سیاست دانوں کو بھی میدان میں ہونا چاہیے، جیل سے باہر ہونا چاہیے، تاکہ پھر الیکشن میں ٹکر کا مقابلہ تو ہو نا؟ دیکھیں میں بالکل اس چیز سے ایگری کرتا ہوں کہ کسی کے ساتھ ایک بوند برابر زیادتی نہیں ہونی چاہیے، یعنی کہ پناما سے اقامہ نہیں بننا چاہیے، کسی کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہیے، اور اگر کوئی گناہ گار ہے، کسی نے قانون توڑا ہے تو اس کو کسی کو لاڈلا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ میں اس چیز سے ایگری کرتا ہوں، قانون کے مطابق سلوک ہونا چاہیے آپ کے۔ جی قانون کے، دیکھیں PTI کا مسئلہ جماعت تتر بدر ہو گئی ہے، ان کے ساتھ کوئی کھڑا ہی نہیں ہوا، بڑے لیڈر سارے ان کی جماعتیں چھوڑ گئے ہیں، انہوں نے اپنی جماعتیں اناؤنس کر دی ہیں، تو اب جتنی یہ بکی کچی جماعت ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں تو بولنے کی اجازت ہی نہیں ہے۔ اور ابھی آپ نے جو بات کی، میں ساتھ ہی ایک سوال اور کر لوں کہ سر یہاں پہ تو پھر بہت ساری ایگزامپلز ہیں نا ہمارے یہاں پہ، اگر ہمارے یہاں پہ اگر کوئی سزا یافتہ لوگ 50 روپے کے ایفیڈیوٹ سے ملک سے باہر جا سکتے ہیں، تو پھر ایک سزا یافتہ اگر اپنی پارٹی کی الیکشن کیمپین چلا لے گا تو کیا ہو جائے گا؟ نہیں دیکھیں ان کے اعمال ان کے سامنے آ گئے، جو انہوں نے نفرت کے بیج بوئے، جو انہوں نے سائفر پہ سازش کی اس ملک کے خلاف، ملک کی خارجہ پالیسی کے خلاف، وہ ان کے آڑے آ گئے۔ ٹھیک ہے جی۔ جو انہوں نے میر جعفر کے نعرے لگائے وہ ان کے آڑے آ گئے ہیں، وہ نفرت کے بیج جو ہیں وہ 9 مئی کے اندر وہ رانا احسان صاحب، میں ذرا یہ جو ان کے کیس ہے جس پہ آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں نا، میں اس پہ ذرا آتی ہوں، لیکن اس سے پہلے جو مولانا صاحب کی بات تھی، تو مفتی کفایت اللہ صاحب، مولانا صاحب کی خواہش اپنی جگہ پہ، جو وہ خواہش کہہ رہے ہیں نا کہ ان کو باہر بھی آ جانا چاہیے چیئرمین PTI کو، اور پھر تاکہ جب ساتھ ہوں گے سب کے ہاتھ کھلے ہونے چاہیے تاکہ پھر الیکشن کا مزہ بھی آئے گا، تو واقعی وہ یہ بات کوئی ہوا میں کر رہے ہیں یا وہ واقعی یہ چاہتے ہیں سر؟ کیونکہ عمران خان اگر جیل سے باہر آ گیا تو کیا مولانا صاحب اس کو افورڈ کر لیں گے اس بات کو سر؟
یا واقعی آج بھی آپ کے مد مقابل یہی آپ کے سیاسی ہے؟ نہیں، یہ آپ کے ذہن پر جو بھوت سوار ہے نا اس کو آپ اتار. یہ سوال ہے، بھوت سوال نہیں تھا. میں عرض کر رہا ہوں آپ نے مجھے سننے کی آپ کہہ رہے ہیں. ہاں نا، آپ اینکر ہیں نا، آپ سے تو گلے ہوں گے. میں یہ کر رہا ہوں، یہ آپ کے ذہن میں عمران خان نہ پاپولر تھا، نہ پاپولر ہے، نہ پاپولر رہے گا. وہ تو فیس بک کا آدمی ہے. یہ ڈیسائیڈ کون کرتا ہے؟ تو یہ الیکشن 2013 کے الیکشن میں وہ 36 سیٹ لے کر آئے، اور پرویز مشرف نے لکھا کہ مجھے 100 سیٹیں مانگ رہا تھا، ہم نے 10 دینی چاہیے. وہ عمران خان کو انگلی سے پکڑ کر انہوں نے ٹھپے لگا کر وزیر اعظم بنا دیا. یہ تو مقبولیت نہ ہوئی نا. اس کے بعد پھر الیکشن نہیں ہوا جنرل. اب جنرل الیکشن ہوگا، وہ انگلی چھوڑ کر آئیں گے، عوامی انقلابی آدمی ہوگا. پتہ چل جائے گا کہ لوگ ان کو امیدوار ملتا ہے نہیں ملتا، ان کو ووٹ کتنا ملتا ہے، کیسے جیتتا ہے. اگر وہ جیت گئے تو وہ ہمارے کڈے کو، ہمارے سامان کو باہر تو نہیں پھینک سکتے، امید نہیں رہیں گے. ہم برداشت جتنے الیکشنز ہوئے ہیں تو اس میں میرے خیال سے 2 دفعہ پہلے جیتا، 2 دفعہ پہلے نہیں، یہ تو ضمنی ہے نا، ضمنی کا اور ماحول ہوتا ہے. 2 دفعہ پہلے ان کو لوگ جیتے تو ہم بھی تو اسی صوبے میں رہے نا. میں یہ عرض کرتا ہوں، آپ نے کیسے ڈیسائیڈ کیا؟ آپ کے پاس کوئی ترازو نہیں ہے تو آپ کیسے کہتے ہیں وہ مقبولیت کا اندازہ ہوگا اس سے جب وہ انگلی چھوڑ کر آئیں گے. جیل میں جانے والا مقبول نہیں ہوتا. ہمارے ہاں تو جیل میں جو سیاستدان چلا جاتا ہے وہ ہیرو بن جاتا ہے، اس کی تو مقبولیت میں اضافہ ہو جاتا ہے. تب وہ ملک کی سالمیت کے خلاف سازش کر کے نہیں جاتا. ہاں، اس کو آپ جو 9 مئی کا واقعہ ہے، نہیں ویسے ہی چلا گیا، ثابت ہو گیا. کمال ہے. یعنی 9 مئی کا واقعہ معمولی واقعہ نہیں ہے، اور یہ مذاق بھی نہیں ہے. 9 مئی کے واقعے نے یہ بتا دیا، کچھ لوگ ایسی سیاست بھی کرتے ہیں کہ ملک کی سالمیت کے خلاف ہو جاتا ہے. ایک جلوس یہاں زمان پارک سے جاتا ہے، وہ جا کر سارا کام کر کے واپس یہاں جاتا ہے، اور آپ صاف ہیں. کس طرح صاف ہو گئے؟ آپ نے 9 مئی کے کردار کو کیفر تک پہنچانا ہے، اس کے بعد پتہ چلے گا کون محب وطن ہے اور کون غدار. تو کیفر کردار تک پہنچانے تھے مولانا صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ جیل سے باہر نکالو؟ مولانا صاحب ایک اصولی آدمی ہے، وہ کہتے ہیں میں اپنے سیاسی مخالف کو جیل نہیں بھیجنا چاہتا. اگر میں وزیر اعظم ہوتا تو میں کم از کم ان کو، لیکن یہ آپ نے سزا تو بھگتے گا نا جو کیا ہے. اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ اس بات کو بنیاد بنا کر اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیے جائے. جو بات 9 مئی کی ہے وہ کیفر کردار تک پہنچے گی. ایک اور بات، ان کے جو وکلا الزامات اس وقت لگا رہے ہیں کہ جو ان کے ساتھ جیل میں سلوک ہو رہا ہے، آپ سمجھتے ہیں یہ درست ہے؟ چونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ گھر کا کھانا نہیں دیا جا رہا، ملاقاتوں کی اجازت نہیں ہے، ناروا سلوک ہو رہا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ درست ہے؟ سر وہ کہہ رہے ہیں چھوٹا سا سیل ہے، چہل قدمی کی بھی اجازت نہیں ہے، یہ درست ہے؟ نہیں، میں عرض کرتا ہوں جنیوا کنونشن ہوا ہے، اس کنونشن کے اندر قیدیوں کے حقوق محفوظ ہیں. ہر قیدی کو، جنگی قیدیوں کے حقوق، ہر وہ قیدی کو وہ حق ملنا چاہیے. یہاں تک کہ جب میں عمران خان کے کہنے پر جیل میں گیا، 88 دن جیل میں رہا، تو مجھے بھی تو نہیں ملے نا. یہ بھی تو غلط تھا نا. یہ غلط ہے تو یہ بھی غلط ہے. میں یہ نہیں کہوں گا مجھے نہیں ملوں گا، نہیں، تمام قیدیوں کے ساتھ ٹھیک سلوک ہونا چاہیے. اور اگر نہیں ہوتا تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور الیکشن میں تمام سیاسی جماعتوں کو برابر کا موقع ملنا چاہیے. ون لائنر، اگر یہ طرز عمل درست نہیں ہے جو آپ نے کہا کہ سہولیات ملنی چاہیے، اگر نہیں مل رہی تو کون ذمہ دار ہے اس کا؟ ذمہ دار ہے جو آج کا نگران وزیر اعظم کو سہیں گے نا. اچھا، نگران وزیر اعظم آج تو وہی ہے نا، کل جو ہوگا اس کو دیکھیں گے، فی الحال تو وہی ہے. ہر ایک قیدی کو اس کا حق ملنا چاہیے. رائٹ. تو آپ کہیں گے نگران وزیر اعظم کو کہ عمران خان کو جیل میں وہ تمام سہولیات ملنی چاہیے جو کہ بطور سابق وزیر اعظم ان کا حق ہے؟ وہ ہماری باتیں سنتا ہوگا، میری بات پہنچ گئی کہ بھی کسی بھی باقی باتیں بھی تو سن رہے ہیں مولانا صاحب کی، اور جواب بھی دے رہے ہیں، تو یہ بھی سن لیں گے. ہاں، یہ بھی سن لیں. کسی بھی قیدی کو ان کے حقوق سے محروم نہ رکھا جائے. بہت اچھی بات ہے. بریک کے بعد جواب دیجیے گا. سر بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا سینیٹر ہمایوں مومن صاحب، آپ جواب بھی دینا چاہ رہے ہوں گے، لیکن سر آپ کا اصل مد مقابل جو ہے وہ نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے، JUIF ہے، یا پھر کوئی اور ہے؟ میں پھر وہ مصر دوبارہ وہ کہوں گا کہ گفتار کے غازی بن تو گئے، کردار کے غازی بن نہ سکے. ایک ہی مثال ٹھیک ہے، وہ فٹ ہو رہا ہے نا، ہر جگہ پہ فٹ ہو رہا ہے. کیونکہ آپ لوگ صرف گفتار کی حد تک یہ کہہ رہے ہیں، آپ لوگ کردار کی حد تک یہ بات کر ہی نہیں رہے ہیں. آپ اندر سے یہ لوگ، ان کو جس دن ہاتھ بندھے ہوئے کپتان کو باہر نکال دیا نا، وہ بندھے ہوئے ہاتھوں سے بھی ان کو ٹھیک ٹھاک پھینٹی چڑھا. تو کہہ رہے مقبول ہی نہیں ہے. وہ تو نکال تو دیکھیں نا، ایک دفعہ نکالیں تو صحیح نا. اچھا، دوسری بات یہ مفتی صاحب ایک منٹ ہے جائے. انہوں نے سارا مدعا ڈالا ہے نگران کے اوپر.
کس کی دور حکومت میں ان کو اندر کیا گیا تھا؟ کس کی دور حکومت میں ان کے ساتھ یہ سارا کچھ ہوا تھا؟ اندر کس نے کیا تھا ان کو؟ کسی کیس میں ہی اندر ہوئے تھے نا وہ. ہاں کس نے کیا تھا؟ انہی کی حکومت تھی, پی ڈی ایم کی حکومت تھی. سزا سنائی تھی نا سر, پی ڈی ایم کی حکومت تھی. سزا کس نے سنائی تھی؟ پی ڈی ایم نے. سزا جو پی ڈی ایم نے سنائی تھی, پی ڈی ایم نے تو کہہ دیا تھا کہ بھئی اس کو, یا اس کے بعد عدالت نے کہہ دیا تھا یہ تو کیس ہی غلط ہے, اس کو ختم کر دو. اس کے بعد کس نے, وہ کون سے ان کی وہ حکومت والے تھے جنہوں نے اس کو اے سے نکال کے دوسرے میں ڈال دیا؟ یہ جو ایم پی اوز کے تحت ایک بندے کو باہر عدالت چھوڑتی ہے, اس کے بعد ان کی گورنمنٹ کی جو ایف آئی اے والے یا پولیس والے یا وہ پکڑ کے دوسرے ایم پی او میں ڈال دیتے, وہ کون ہوتا ہے؟ وہ کوئی عدالت ہوتی ہے؟ دیکھیں نا, ایک منٹ ہے جو نا, آپ پہلے پروف کریں پھر اس کے بعد بات کریں, ٹھیک ہے؟ یہ ساری چیزیں ہیں تو آپ اپنے پہلے اپنے کردار کو ٹھیک کریں, پھر گفتار کی بات پتہ بھی چلتا ہے کہ کیا چیز ہے. تو میرے ساتھ خالی گفتار والی باتیں نہ کریں, ٹھیک ہے؟ رہی بات یہ کہ تھپڑ مارتے ہیں, دیکھیں نہیں, تھپڑ نہیں مارتے ہیں, وہ عوام خود مارے گی, مجھے مارنے کی ضرورت نہیں ہے. تو مقابلہ ہے کس سے آپ کا اصل میں؟ ہمارا مقابلہ کس سے؟ ہمارا مقابلہ اس سٹیٹس کو سے ہے کہ جو فسردہ قسم کے, جو کہ فیملی فرسودہ, جو آپ نام نہیں لے سکتے. نہیں میں نام لیتا ہوں, سن لے, جو فیملی اورینٹڈ پالیٹکس کے خلاف ہے, کہ جہاں پہ باپ ہے, بیٹا ہے, پوتا ہے, نواسا ہے, چچا ہے, بتیجا ہے, فلانا ہے, فلانا ہے, فلانا ہے. یہ ایک کاغذ میں بتا دیتا ہوں نام کیا ہے: مولانا فضل الرحمان اینڈ فیملی, شریف اینڈ فیملی, زرداری اینڈ فیملی, ولی اینڈ فیملی. یہ فیملیز کی تو پالیٹکس ہے. ان فیملی پالیٹکس سے نکالو گے تو یہ ملک ٹھیک ہوگا. آپ مجھے ایک بات بتائیں, یہی وہ سارے لوگ ہیں 1985 سے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پاس ایڈا کیا کمال ہے کہ یہ آج آ کے چیزیں ٹھیک کر دیں گے؟ ان کا دماغ وہی ہے, اتنا ہی ہے, اتنا ہی چلتا ہے اور اپنی حد تک چلتا ہے. ان سب لوگوں کے آپ آج جائیدادیں نکالیں, اور ان سب لوگوں کی آپ جائیدادیں نکالیں جب یہ پالیٹکس میں آئے تھے, ٹھیک, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان لوگوں کی اصل میں یہ کیا تھے. بڑے بڑے لوگ سامنے آ جائیں گے, آپ کی جماعت کے بھی بہت سارے لوگ آ جائیں. میں تو کہتا ہوں آ جائے, مجھے ڈر ہے. میری جماعت میں اگر غلط لوگ ہیں, میں تو چاہتا ہوں وہ بھی ایکسپوز ہو, میں تو چاہتا ہوں وہ سارا پولیٹیکل سسٹم ایکسپوز ہو. کہ جو میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, ہم جب ابھی ایک منٹ ہے جو نا, وہ مجھ سے بات کر رہی ہیں, ابھی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ابھی وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ساری بجلی جو ہے نا یہ اتنے وہ تھی اور ہم لوگوں نے پرووائڈ کیا اور اتنے وہ تھے. یہ پاکستان مسلم لیگ نون والے کہہ رہے ہیں نا. میں آپ کو بتاتا ہوں, جو چنیوٹ پاور پلانٹ ہے یہ 2007 میں بنا تھا, ٹھیک ہے, اور اس کا 95% شیئر 8 ارب روپے جو ہے نا یہ شہباز شریف کے بیٹے صاحب تھے, جس کی اس وقت عمر صرف 24 سال تھی. مجھے بات بتائیں اس کے پاس 8 ارب روپے آیا کہاں سے؟ 24 سال کی عمر میں 8 ارب روپے کہاں سے؟ اچھا ان کے بزنس میں ایک اور بتاتا ہوں. یہ کیس آپ نے اپنی حکومت میں بنایا, آپ کے پاس اتنی سالڈ انفارمیشن ہے, آپ نے باقی کیسز تو ان کے خلاف بنا لیے, یہ 8 ارب کا کیس کیوں نہیں بنایا؟ میں بتاتا ہوں نا, یہ سارے یہ جو کیا کہتے ہیں, یہ جو سارے کیا کرتے ہیں ادھر سے ادھر منی لانڈرنگ والے جو کیس ہے, جو 11 ارب 1100 ارب یہ کتنا ہے, 1100 ارب والا کیا چیز ہے, جس میں اگر بالفرض عوام ہمیں دوبارہ یا 12 منتخب کریں, ووٹ دیں گے, تو ان کو کیا تکلیف؟ ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہے. آپ نکلو تو صحیح نا, آپ عوام میں نکلو تو صحیح. آپ مولانا فضل الرحمان کا نام فیملیز بھی لے لیا, تو صحیح, اور نا فیملیز کا نام لے لیا نا. اگر لوگ دوبارہ مولانا فضل الرحمان کو منتخب کرتے ہیں, میاں نواز کو منتخب کرتے ہیں, یہ عوام کی مرضی ہے, عوام کی مرضی ہے, ان کو تکلیف ہے؟ کوئی تکلیف نہیں ہے, کوئی تکلیف نہیں, عوام کو تکلیف ہو رہی ہے. آپ کو کیسے یقین ہے کہ مولانا صاحب کو ہی منتخب کر سکتے ہیں؟ دیکھو نا, نواز شریف فیملی ہے نا, اب بالفرض تو لوگوں کو یہی فیملی کا کردار ٹھیک لگتا ہے, مسئلہ یہ ہے, مجھے یہ بتائیں کہ جے یو آئی ایف میں مولانا صاحب کے علاوہ کوئی اور امیر بن سکتا ہے؟ یہ دیکھو یہ اور موضوع ہے, میں یہ کہتا ہوں ہاں یا نہ جواب. اب یہ ابھی الیکشن دریا کو کوزے میں بند کر دیتے ہیں. اگر بالفرض لوگوں نے فیملی کو نہیں منتخب کیا, ان کی بات ٹھیک ہے, اور فیملی منتخب ہو گئے تو ان کو کیا تکلیف؟ کیا مفتی کفایت اللہ جے یو آئی ایف کے امیر بن سکتے ہیں؟ نہیں,
वजह मैं बता रहा हूँ नहीं, हाँ या ना? नहीं, देखो वो मुझसे मैं ज्यादा मिल गया जवाब। असद आया हुआ है, ये कहाँ बन मौलाना सकते हैं? ज्यादा नहीं बन पॉपुलर सकते है ना, वो यही तो बात कर रहे नहीं हैं। नहीं, ये उसके वहाँ बेटे के सामने खड़े रहेंगे। कोई कदगन नहीं है, ये कोई उसके दामाद पाबंदी के सामने नहीं खड़े है, रहेंगे। हमारे यहाँ जमहूरियत नहीं, है, नहीं है। लोग समझते किसी हैं कि पार्टी में मौलाना जमहूरियत फजील बेहतर है तो उसको वोट दें। गुफ्तार के जमहूरियत नहीं है गाजी ना बन किसी तो पार्टी गए, में। किरदार के गाजी बन न सके। मैं कह रहा तीसरी हूँ दफा हमारे यहाँ दूसरा सुना जमहूरियत है, वोटिंग होती है 5 साल के बाद। अगर मौलाना ओके, जमात राना एहसान साहब, मुकाबले भी होता है, राइट। मुकाबले के बावजूद मौलाना जीत जाते, लोग गुफ्तार क्या के बोलते गाजी। हैं? राना एहसान साहब, आप साइफर की एक बात तो- कर, जी बात कीजिए पहले। एक तो आपके एक ही प्रोग्राम में 3 दफा एक ही शेर बोल चुके हैं। देखिए 2-3 चीजें मैं आपको यहाँ पिन पॉइंट करना चाहता हूँ। जी। इन्होंने इल्जामात की बारिश की। देखें पहले, अब तो आप 4 साल आपके पास थे, एहतसाब करते, अगर चिन्योट पावर प्लांट में कोई मसला था केस बनाते। अभी तो आपके केस खुले हुए हैं, खान एंड फैमिली के केस खुले हुए हैं, खान साहब की बहनों के जो है वो पता नहीं 5-5 हजार कनाल की खुर्दबुर्द सामने आई हुई है। बुशरा बीबी फरा गोगी की पूरी उस पे वॉल्यूम लिखे जा सकते हैं, उसके ऊपर जो है मामलात खुले हुए हैं। आपकी ओवरऑल जो 650 कनाल, फिर आपका जो जिस तर्ज की सियासत थी जो आपने की, वो सारे मामलात हैं। 9 मई सारे मामलात हैं। तो खानदान की सियासत की जो आप बात कर रहे हैं, आपके कितने खानदान आपकी अपनी जमात के अंदर कितने थे जो सियासत के अंदर आपने लोगों को अंदर डाला हुआ था। दूसरी देखिए मेन बात यह है कि आप अब कहते हैं कि इलेक्शन जो है वो फ्री एंड फेयर ही होगा। हमारी भी यही डिमांड है कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो। और हमारी जो 2018 का इलेक्शन था उसमें मियां नवाज शरीफ थे, उस वक्त मरियम बीबी जेल में थी, लेकिन धांधली हुई, आरटीएस बिठाया गया। अच्छा राना एहसान साहब, आपने मियां साहब का जिक्र, थोड़ा सा टाइम रह गया, मैं जरा उनके बारे में आपसे पूछना चाह रही थी कि वो 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आ रहे हैं, उनकी आमद का सारा शेड्यूल भी वापस शेड्यूल आ गया है। सर क्या ख्याल है कि ये 13 जुलाई 2018 का रिप्ले हो सकता है, या फिर मियां साहब जलसा करके अब इस दफा तो जाती उम्रा जाएंगे? वो जो वर्ड जाने वाली बात देखिए इस दफा तो जो है एक बहुत ही तारीखी जी पुरजोश और वलवले का इस्तकबाल उनको दिया जाएगा। और पाकिस्तान की तारीख में शायद ऐसा जलसा ना हो। हमारी जमात को सर कानून क्या कहता है, जरा जो कहता है वो बताइएगा। आप जमानत मिलती है नहीं मिलती है तो बात की बात है, 6 दिन रह गए हैं उनके आने में, अभी तक नून लीग की तरफ से उनकी जमानत के लिए दरखास्त दायर नहीं हुई है। तो कानून क्या कहता है कि वो आए तो जलसा करें या जेल जाएं? देखिए वो कानूनी अपनी जो भी तर्ज है उसको पूरा करेंगे, जो रिक्वायरमेंट्स है उनको पूरी करेंगे, वो कोर्ट में खुद पेश होंगे। और जो लीगल टीम है वो बिल्कुल प्री अरेस्ट बेल जो है उसको अरेंज करेगी, इसका वो कह चुकी है। तो इस्तकबाल की तैयारियां मुकम्मल हो सर, मसला नहीं होना। अवाम का जोशो खरोश आप कैसा देख रहे हैं, और क्या ख्याल है कि कितने लोग उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद होंगे? लाखों की तादाद होगी। जोशो खरोश में यही बता रहा था कि हमारी पार्टी को जिस तरह मरियम बीबी ने रीऑर्गेनाइज किया है जी, पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त हर रोज दर्जनों के हिसाब से एक्टिविटीज हो रही हैं, जलसे हो रहे हैं, रैलीज निकल रही हैं, मूवमेंट जारी है। मैं समझता हूं पंजाब तो अपना रोल अदा करेगा ही करेगा, बाकी सूबों से भी जो है वो इसके अंदर शमूलियत होगी। और वार्ड लेवल तक, मैं कहता हूं वार्ड लेवल तक, यूसी लेवल तक जो है वो हर हल्का, हर शहर, हर सूबा मुतहरिक है। ठीक, तो आप ये समझते हैं राना साहब के जो पब्लिक है, जो आपने कहा बड़ी मुतहरिक है, लाखों की तादाद में होगी, तो वो पब्लिक 16 माह की जो गवर्नेंस है, जो गुर्बत, महंगाई है, वो सब भूल गई है? सर आप समझते हैं ऐसा, या आप उन्हें ये इस बात पे कन्विंस करने में कामयाब हो गए हैं कि वो सब पिछली हुकूमत का किया धरा था? देखिए 16 माह के अंदर हमने मुल्क को डिफॉल्ट से बचाया, लेकिन ये अवाम समझती है, ये हमारे वोटर समझते हैं, इस चीज का इदराक वो रखते हैं। तो बिल्कुल महंगाई है, मुश्किल हालात हैं, लेकिन मियां नवाज शरीफ ने मुश्किल हालात का चैलेंज पहले भी किया। ये 2013 में दहशतगर्दी से घिरा हुआ मुल्क था, 12 घंटे की 2016 में आप, ये 12 माह आप ही की हुकूमत थी, आप पिछली कारकर्दगी की तो बात कर रहे हैं। आपकी इस कारकर्दगी को आपको लगता है अवाम भूल जाएगी? सर नहीं, ये हमारी हुकूमत थी जिसने डिफॉल्ट से बचाया। ये हमारी ही हुकूमत थी जो माशी दलदल में खान डाल के गया था, IMF का मुआहदा बहाल किया। ये हमारी हुकूमत थी जिसने इस मुल्क से ये जो एक पोलराइजेशन का तूफान खड़ा किया था, उसके खिलाफ जो झूठा प्रोपेगेंडा किया, आज इमरान खान उसको भुगत रहा है। ठीक, मुफ्ती के साहब
शेड्यूल आ गया मियाँ साहब की वापसी का 21 अक्टूबर को वो वापस आ रहे हैं, तो लाहौर एयरपोर्ट पे लैंडिंग के बाद आपके ख्याल में जेल जाएंगे या जलसा होगा? मैं एक और बात भी करना चाहता हूँ जी। हमारा मसला तो माश का है ना, माशियात का मसला है। मियाँ साहब आ रहे हैं लेकिन वो ऐसे कोई मरहला वाइज स्टेप नहीं बता रहे कि मैं मीशत में ये करूँगा तो परेशानी तो रहेगी। सिर्फ लैंडिंग से तो हमारी मीशत पूरी नहीं होगी ना। पहले भी कहा साहब डॉक्टर साहब आएंगे तो ठीक, तो फिर नहीं हुआ। मेरे ये ख्याल है कि वो वहाँ से कुछ ऐसी बात कर रहे हैं ताकि आम मुसलमान जो है वो उसको आम पाकिस्तानी को फ़ायदा हो। मुझे ये जो हमारे अदली है बहुत एहतराम करता हूँ, लेकिन मुझे इसकी तारीख से लगता है कि ये पूछ कर फैसला करती है। पहले भी हुआ। आपकी मैं राय जानना इस पे चाह रही थी, क्योंकि देखें ना वो अदालत से सजा याफ्ता है, मफरूर हैं, तो ऐसा शख्स जब पाकिस्तान वापस आए या मुल्क वापस आए तो क्या होता है? मैं कानूनी माहिर तो नहीं हूँ, इतना माहिर हूँ कि जो कानून कहे वही करना चाहिए, किसी की रूरियात नहीं होनी चाहिए। आपको क्या लगता है सर, जलसे से खिताब करेंगे आज़ादी के साथ या जेल जाएंगे? पहले तो मैं एक मशवरा देता हूँ कि ये जो ऐप बना रहे हैं ना उसमें मियाँ साहब का नंबर जरूर डालें, क्योंकि अक्सर वही गायब होते हैं, बाकी तो कोई गायब नहीं होता। अभी भी शक है मुझे वैसे ऑनेस्टली मुझे शक है। क्यों? ऑनेस्टली शक है, मैं सच बात बता रहा हूँ, मुझे शक है। किस बात पे? शायद अगर हालात उनको ऐसे लग गए कि उन्होंने अंदर जाना है और बेल नहीं हो रही, वो नहीं आएंगे। तो सर कह रहे हैं ने ग्रीन सिग्नल दे दिया उनके। जो बुज़दिल शख्स होता है ना वो डरता है, वो हमेशा डील करके भाग जाता है। अच्छा, वो जब तक फंसा होता है ना जुई थोड़ा सा किसी जगह पे सुराख मिलता है ना, वो वहां से निकल के भाग जाता है। तो उस चीज को सामने रखिए, सामने रखिए। नहीं, मैं अगर कोई गिल्टी कॉन्शियस हो रहा है उसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। मैं जनरली कह रहा हूँ कि जो बुज़दिल शख्स होता है ना वो भाग जाता है। लेकिन अगर वो आ गए तो कहाँ जाएंगे? जलसे में, जेल में। ये क्या होना चाहिए ये नहीं पूछ रही, जेल में जाना चाहिए। अंदर की खबर तो कुछ होगी आपके पास। अच्छा, क्या होगा अब मैं बताता हूं जो मैं देख रहा हूं। एक हुकूमत वक्त अपने एम्बेसडर को कहती है कि एक कन्विक्टेड बंदे से जाके मिलो। वो हुकूमत वक्त अपने एम्बेसडर को क्यों कहती है कि एक कन्विक्टेड से जाके मिलो? तो क्या फिर ये जेल में जाने वाले शख्स का तर्ज अमल हो सकता है? इसका मतलब देखिए, ये जो टेस्ट है ना, ये जो टेस्ट है, ये टेस्ट अदलिया का टेस्ट है। ये उनका टेस्ट है, ये उन सारे लोगों का टेस्ट है जो यहाँ पे कानून नाफिज करते हैं। अगर उन्होंने कानून के साथ खिलवाड़ करना है, अगर उन्होंने इनको आए जेल में डाले, आधे घंटे बाद छोड़ के बेशक ले जाएं, लेकिन वो प्रोसेस पूरा होना चाहिए। जाना एयरपोर्ट से जहाज से डायरेक्ट जेल के बाद ये जाके सरेंडर करें, अदालत में सरेंडर करें। सरेंडर के बाद इनको वो बेल मिलेगी। फिर सियासी सरगर्मियों में जाएं। लास्ट कमेंट में शो क्लोज करूं। मैं तो यार तीनों पैनलिस्ट का इस पर इत्तेफाक होना चाहिए कि कानून शख्सियत से बालातर हो। बिल्कुल, और सबके लिए बराबर हो। और ये इम्तिहान होगा इस लैंडिंग पर। ठीक, मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, डॉक्टर मोहम्मद साहब और राना एहसान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।